अस्सलाम वालेकुम। एक सवाल मेरा ये है कि जब हम कुरान शरीफ पढ़ते हैं तो अक्सर सब लोग दुआ करते हैं कुरान शरीफ पढ़ने के बाद, क्या दुआ मांगनी चाहिए? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। इससे पहले कि मैं आपको आपके सवाल का जवाब दूँ, मुझे ये बताइए कि मैं अपनी वीडियोस दो तरह से रिकॉर्ड करता हूँ। एक तो फेसिंग मॉनिटर, कैमरा मेरे सामने है और आप बैकग्राउंड में मेरे इस रूम को देख सकती हैं या रूम को देख सकते हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग, मैं आप तमाम अपने व्यूवर से राय चाहता हूँ। दूसरे ये कि मैं कैमरा अपनी पुष्ट पे उधर रख लेता हूँ और आप इस रुख को, जो मेरी दीवार पर YouTube का एक सिल्वर बटन लगा हुआ है, रखा हुआ है, उसको भी आप देख सकते हैं और मेरे मॉनिटर को भी देख सकते हैं। तो दोनों व्यूज़ में प्लीज़ मुझे बताइएगा कि कौन सा व्यू आपको ज़्यादा पसंद है। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। सिर्फ आपको बताना है कि रूम का व्यू ज़्यादा अच्छा लगता है या मॉनिटर का। ओके, अब आपके सवाल की जानिब आता हूँ। आप ये जानना चाह रही कि कुरान करीम के पढ़ने के बाद दुआ मांगना चाहिए या नहीं। यही सवाल मैं मुफ्ती आज़म समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ से पूछा जा रहा है। उनका फतवा आपकी खिदमत में। हमारे यहाँ तहफ़ीज़ कुरान करीम के मदारिस में और घरों में भी कुरान करीम लोग पढ़ते ही हैं और कुरान करीम पढ़ने के बाद दुआ मांगी जाती है। हम कुरान करीम को पढ़ने के बाद दुआ के लिए हाथ उठा लेते हैं और बहुत सारे लोग आमीन भी कहते रहते हैं। क्या ये जायज़ है? लैस फ़ी सुन्नत सहीह मा यदुल्लु अला हाज़ा। शेख फरमा रहे हैं कि ये सही सुन्नत से साबित नहीं है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस तरह का अमाल या सहाबा इस तरह का अमल किया करते हों। लेकिन अगर कोई आदमी बादल अहयान कभी कभार कर लेता है और दुआ मांग लेता है तो कोई हरज नहीं है। फला बास इज़ा फ़अल बादल अहयान। अगर एक आदमी कुरान करीम के बाद इस तरह की आदत बना लेता है तो शेख फरमा रहे हैं कि फिर मुझे उसकी कोई दलील का पता नहीं है। इमाम तिर्मिज़ी ने जिस हदीस को नकल किया है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसा किया करते थे, दुआ मांगा करते थे, तो शेख फरमा रहे हैं कि यह हदीस सही नहीं है। आप एक शख्स अगर कुरान पढ़ता है और वो दुआ कर लेता है तो कोई हरज नहीं है, और हाथ उठा लेता है तब भी कोई दुआ, कोई मुबालगा और कोई ममनू नहीं है। लेकिन ये समझना कि ये मसनून अमल है, इसलिए उसके लिए उसको मसनून साबित करने के लिए सही हदीस से इस्तेदलाल लेना होगा, और सही हदीस का वजूद ना होने की बुनियाद पर यह कहा जाएगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित नहीं है। अब अगर कोई आदमी ये करता है फबिहा, क्योंकि आप कुरान करीम के बाद दुआ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि दुआ करने के लिए कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं है। और फिर दुआ ही नहीं बल्कि ये कह रहे हैं कि फिर तो कुरान करीम पढ़ने के बाद फातिहा भी पढ़ा जाता है, सूरह फातिहा पढ़ी जाती है, और ये कहा जाता है तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। और फिर ये भी कहा जाता है कि इस अजीम और बाबरकत दुआ के सदक़े में अल्लाह ताला तो हमारी इस दुआओं को कबूल फरमा ले। हादा ला असल्ला बिसर फातिहा। और फिर इस तरह का कुरान करीम की सूरह फातिहा का पढ़ना, इसकी भी कोई दलील नहीं है।
اب اگر کوئی ایک آدمی یہ کرتا ہے کہ وہ دعا سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھتا ہے یا درود شریف پڑھتا ہے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، تو یہ تو ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت بعض احادیث میں وارد ہوئی ہے اس پر عمل کرتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس نے دعا کی جو قبول ہونے کی وجوہات ہیں اس پر عمل کیا ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ایسے ہی دعا قبول ہوگی، بلکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا قرآن و حدیث میں کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ اور یہاں یہ فاتحہ کا پڑھنا اور کسی طرح کا خاص طور پر دعا کرنے کے بعد قرآن کریم پڑھنے کے بعد یہاں بلکہ یہ بھی لکھا ہے کہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ سنن کبریٰ میں عمل الیوم واللیلہ میں اور امام طبرانی رحمۃ اللہ اپنے کتاب الدعاء کی حدیث نمبر 1912 میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتی ہیں، آپ کہتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی مجلس میں بیٹھتے، آپ جب کبھی قرآن کریم کی تلاوت کرتے یا نماز ادا کرتے تو اپنی نماز کی مجلس کو بھی چند مخصوص کلمات پر ختم فرمایا کرتے تھے۔ اس پر میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو جب میں کسی مجلس میں بیٹھے ہوئے دیکھوں، چاہے آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں یا نماز پڑھیں، تو آپ مخصوص کلمات کہتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں عائشہ تم صحیح کہتی ہو، میں اس لیے ان کلمات پر اپنی مجلس کا اختتام کرتا ہوں تاکہ اگر کوئی خیر کی بات کہی گئی ہو تو اس پر خیر کی مہر ثبت ہو جائے، اور اگر کسی نے کوئی بری بات کہی ہو تو یہ دعا اس کے لیے کفارہ بن جائے۔ اور وہ دعا کیا ہے؟ سبحانک اللہم سبحانک و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، تو پاک ہے، تیرے لیے ہی تعریفیں ہیں، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں اور تیری طرف ہی رجوع کرتا ہوں۔ علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا ہے کہ یہ کفارہ مجلس کی دعا ہے اور دعا مجلس کے اختتام پر پڑھی جاتی ہے۔ علامہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کفارۃ المجلس کی دعا خیر کو اس مجلس کے لیے ثابت کر دے، یعنی اسے قبولیت کے قریب کر دے اور نیکی کے مسترد ہونے کے امکانات معدوم ہو جائیں۔ دوسری بات، قرآن کریم کی تکمیل اور ختم قرآن کے موقع پر کوئی خاص دعا ثابت نہیں ہے، نہ سوال میں مذکور دعا ختم قرآن کی خاص دعا ہے اور نہ ہی کوئی خاص دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہے، کیونکہ پہلے یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ اس دعا کو پڑھنے کا مقصد ختم قرآن وغیرہ کے وقت پڑھنا مقصود نہیں ہے، بلکہ یہ دعا تمام مجالس کے اختتام پر پڑھی جاتی ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ تو البتہ اتنا ہے کہ اہل علم حضرات قرآن کریم کی مجالس میں حاضری کو مستحب قرار دیتے ہیں، اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ختم قرآن کی مجالس میں حاضری تاکیدی طور پر مستحب ہے۔ اسی طرح ابن قدامہ کہتے ہیں کہ ختم قرآن کے وقت اپنے اہل خانہ کو دعا میں شرکت کے لیے جمع کرنا یہ بھی مستحب ہے۔ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کریم کی تکمیل کے وقت اپنے اہل خانہ اور بچوں کو جمع کر لیا کرتے تھے۔ یہی عمل سیدنا ابن مسعود اور دیگر صحابہ سے بھی منقول ہے۔ تو جو بات واضح ہوئی یہاں پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی خاص دعا قرآن کریم کے بعد پڑھنے کے بارے میں تو موجود نہیں ہے، البتہ اگر آپ کوئی دعا کرنا چاہتی ہیں فبہا، البتہ مجلس کے اختتام پر یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے جو کہ میں آج اس مجلس کے اختتام پر پڑھ رہا ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔